نسلی عصبیت میں ڈوبی ہوئی حکومت کے خلاف آواز اٹھانے کے جرم میں ایک رابع صدی جیل میں قید رہنے والے حریت پسند رہنما نیلسن منڈیلا دیوارے برلن کے گرنے کے اگلے برس سن 1990 میں عالمی دباؤ کی وجہ سے عمر قید سے قبل از وقت رہا ہوئے۔ اس برس جب وہ 11 فروری کو وکٹوریا جیل سے اپنے اصولوں پر سمجھوتا کیے بغیر رہا ہوئے تو اس منظر کو دنیا بھر کے مغربی ٹیلی ویژن چینلوں نے دکھایا۔ یہ صرف ایک عظیم رہنما کی رہائی نہیں تھی بلکہ نسلی عصبیت کی شکست کا اعتراف بھی تھا۔ اس وقت دنیا بھر میں ہر باضمیر شخص نیلسن منڈیلا کو کامیاب دیکھنا چاہتا تھا۔ ہر ملک، خاص کر تیسری دنیا کے عوام اور تیسری دنیا کی حکومتیں انہیں اپنا مہمان بنانا چاہتی تھیں۔ انڈیا نے منڈیلا کو 1990 میں اپنا سب سے اعلیٰ ایوارڈ بھارت رتنا دیا، لیکن پاکستان کو منڈیلا کو اعزاز دیتے دیتے مزید 2 برس لگے۔ نیلسن منڈیلا 2 اکتوبر 1992 کو کراچی پہنچے، جہاں ان کا سندھ کے وزیر اعلیٰ مظفر حسین شاہ نے استقبال کیا۔ نیلسن منڈیلا نے کراچی میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر حاضری دی تھی۔ اس وقت تک پاکستان نے جنوبی افریقہ کی نسلی عصبیت والی حکومت کو تسلیم نہیں کیا تھا، اس لیے اسلام آباد کے پریٹوریا کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں تھے۔ پاکستان نے نسلی عصبیت والی حکومت کا سن 1949 سے بائیکاٹ کر رکھا تھا۔ پاکستان نے افریقہ میں ہر اس حکومت سے رابطوں پر پابندی عائد کر رکھی تھی جو نسلی عصبیت والی پالیسیوں کو اپنائے ہوئے تھی۔ سن 1990 میں زمبابوے میں پاکستان کے ہائی کمشنر رفعت مہدی نے نیلسن منڈیلا سے ان کے زمبابوے آنے کے موقع پر ملاقات کی۔ اس طرح پاکستان کا نیلسن منڈیلا سے یہ پہلا باقاعدہ رابطہ تھا۔ رفعت مہدی نے اپنی یادداشتوں میں اپنی ملاقات کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ منڈیلا کا خواب تھا کہ وہ اپنے ملک کی سیاہ فام آبادی کو مقامی اور قومی انتخابات میں ووٹ دینے کا حق دلوائیں۔ رہائی کے بعد اپنی اس جدوجہد کے دوران منڈیلا کی پاکستان کے سفارتکار رفعت مہدی سے اور بھی ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ ان کی اس ذاتی قسم کی ایک اور ملاقات میں منڈیلا نے کہا، میرے ہیرو جناح ہیں، میں نے اپنی جدوجہد آزادی میں ان سے حوصلہ حاصل کیا۔ جب رفعت مہدی اکتوبر سن 1992 میں نیلسن منڈیلا کے پاکستان کے دورے کے انتظامات کر رہے تھے اور منڈیلا نے جب اپنے سفر کی تفصیلات دیکھی تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنے ہیرو کو خراج تحسین ادا کیے بغیر پاکستان میں کیسے داخل ہو سکتا ہوں۔ ان کے یہ الفاظ جذبات سے خالی نہیں تھے۔ منڈیلا نے جناح کے مزار پر مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات درج کیے۔ جناح ان تمام کے لیے حوصلہ بڑھانے کا ذریعہ ہے جو نسلی اور گروہی امتیاز کے خلاف لڑ رہے ہیں، لہٰذا ان کے سفر کی منصوبہ بندی میں تبدیلی کی گئی اور ایک نئی ٹکٹ بنوائی گئی۔ منڈیلا کا پاکستان کا دورہ اکتوبر میں اس وقت ممکن ہوا جب وہ چین کی دعوت پر بیجنگ جا رہے تھے۔ پاکستان کے ہائی کمشنر رفعت مہدی ان سے مسلسل رابطے میں تھے۔ پاکستان کے اس وقت کے وزیر خارجہ سرتاج عزیز تھے۔ سرتاج عزیز بتاتے ہیں کہ نیلسن منڈیلا کو چین نے مارچ سن 1992 میں دعوت دی تھی۔ یہ دورہ چین کا طے کیا ہوا تھا اور پاکستان نے کوشش کی کہ وہ چین جاتے ہوئے پاکستان رکیں تاکہ پاکستان بھی اس عظیم لیڈر کی میزبانی کا شرف حاصل کر سکے۔ منڈیلا اس وقت جنوبی افریقہ کے حزب اختلاف کے لیڈر تھے۔ جنوبی افریقہ میں ایک نسل پرست حکومت موجود تھی، تاہم پاکستان نے دیگر افریقی اور تیسری دنیا کے ممالک کی طرح ان کا سرکاری مہمان کے طور پر استقبال کرنے کا فیصلہ کیا۔ 1980 اور 1990 کی دہائیاں 20ویں صدی کے بدلتے ہوئے دور میں اس لحاظ سے قدرے بہتر تھیں کہ اس زمانے میں مغرب میں تیسری دنیا کے ملکوں کی آزادیوں کے حق میں بات کرنے پر کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سرتاج عزیز کہتے ہیں کہ 1960 اور 1970 کی دہائیاں ایک ڈی کلونائزیشن کا دور تھا جب 60 سے زیادہ ممالک کو آزادی ملی تھی۔ تیسری دنیا میں ان ملکوں کی آزادی کا جشن منایا جاتا جبکہ مغربی میڈیا میں ان کو بغاوت، اشتراکیت اور شورشوں کا نام دے کر پیش کیا جا رہا تھا۔ اسی پس منظر میں نسل پرستی کے خلاف تحریکوں کو مغرب کے خلاف شورش سمجھا گیا تھا۔ پاکستان کے وزیر خارجہ سرتاج عزیز کو نیلسن منڈیلا کے استقبال اور دیگر انتظامات کے لیے وزیر مہمانداری کی ذمہ داریاں دی گئی تھیں۔ کراچی آنے کے اگلے روز نیلسن منڈیلا کی اس وقت کے پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف سے بھی ملاقات ہوئی تھی۔ سرتاج عزیز کہتے ہیں کہ قائم مقام صدر وسیم سجاد نے اس موقع پر نیلسن منڈیلا کو نشان پاکستان دیا۔ 7 برس بعد دوبارہ پاکستان کے دورے پر منڈیلا نے کہا، جب میں پہلے آیا تھا تو جنوبی افریقہ میں جمہوریت نہیں تھی، لیکن آج ہم جمہوری ملک ہیں۔
سابق وزیر خارجہ سرتاج عزیز کہتے ہیں کہ میں نے نیلسن منڈیلا میں جو اہم بات دیکھی تھی وہ یہ کہ اتنی بڑی شخصیت جس کا اتنا بڑا نام تھا اور اتنی بڑی جدوجہد، وہ بہت ہی سادہ زندگی گزارتے تھے، تکبر سے بالکل پاک تھے، ان سے مل کر ان سے لگاؤ پیدا ہوتا تھا۔ نیلسن منڈیلا نے پاکستان کے پہلے دورے کے موقع پر پریس سے بھی بات چیت کی تھی۔ انہوں نے ہر موقع پر دنیا میں نسلی عصبیت کے خلاف پاکستانی موقف کو بہت زیادہ سراہا۔ ان کی پاکستان آمد کے موقع پر عام لوگ بھی خوش تھے۔ سرتاج عزیز کہتے ہیں کہ منڈیلا 2 اکتوبر کو پاکستان آئے اور 4 اکتوبر کو چین روانہ ہو گئے۔ ان کے فوراً بعد ہی وزیراعظم نواز شریف کا بھی چین کا پہلے سے طے شدہ دورہ تھا۔ میں ان کے ساتھ گیا۔ اتفاق سے جہاں ہمیں ٹھہرایا گیا، پتہ چلا کہ منڈیلا بھی وہیں ٹھہرے ہوئے تھے۔ پاکستان میں ان کے دورے کے دوران میں انتظامات میں مصروف تھا، لیکن بیجنگ میں ہم نے 2 مرتبہ صبح صبح اکٹھے واک بھی کی تھی، جس کے دوران ہم نے بہت ساری باتیں کی۔ اس طرح مجھے بیجنگ میں ان سے بات چیت کرنے کا زیادہ موقع ملا۔ میں نے نیلسن منڈیلا سے پوچھا کہ جب آپ کو عمر قید کی سزا ملی تو آپ نے اپنے آپ کو ذہنی طور پر کس طرح مضبوط رکھا؟ نیلسن منڈیلا نے کہا کہ اگر آپ کو اپنے مشن پر یقین ہے تو آپ میں خود بخود ہمت پیدا ہو جاتی ہے۔ میرا یقین کبھی کمزور نہیں ہوا۔ سرتاج عزیز کہتے ہیں کہ نیلسن منڈیلا انڈیا اور پاکستان کے بارے میں بہت زیادہ بات کرتے تھے۔ وہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بہتر کرنے کی باتیں کرتے تھے، لیکن وہ کشمیر کے بارے میں بھی ایک حساس رائے رکھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جنوبی افریقہ کے صدر بننے کے بعد جب وہ 1998 میں ڈربن میں غیر جانبدار ممالک کی تنظیم کے اجلاس کی صدارت کر رہے تھے تو انہوں نے کشمیر کے تنازع کے بارے میں ایسا بیان دیا تھا جس پر انڈیا نے غم و غصے کا اظہار کیا تھا۔ اس وقت جنوبی افریقہ کے صدر نیلسن منڈیلا نے غیر جانبدار ممالک کی تنظیم کے چیئرمین کی حیثیت سے کشمیر کو انڈیا اور پاکستان کے درمیان ایک متنازع خطہ کہا۔ ہم سب کو یہ تشویش ہے کہ مسئلہ جموں و کشمیر کو پرامن مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے، اور ہم اس مسئلے کے حل کے لیے جو کچھ بھی کر سکتے ہیں اس کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے۔ انڈیا کیونکہ کشمیر کے مسئلے کو ایک دو طرفہ مسئلہ کہتا ہے اور اس کے حل کے لیے کسی بھی تیسری پارٹی کی مداخلت کو مسترد کرتا ہے۔ نیلسن منڈیلا کی رائے کے برعکس اس وقت کے انڈیا کے وزیر اعظم اٹل بہاری واجپائی نے منڈیلا کی تقریر کے فوراً بعد اسٹیج پر آ کر کہا کہ کشمیر انڈیا کا اٹوٹ انگ ہے۔ انڈیا کے اخبارات نے بھی منڈیلا کی تقریر پر سخت رد عمل کا اظہار کیا۔ بعض اخبارات نے تو کسی لگی لپٹی کے بغیر کہا کہ اس خطے کے تنازع کو جنوبی ایشیا کا معاملہ کہنے کی بجائے جموں و کشمیر کا نام لے کر منڈیلا نے انڈیا کو صدمہ پہنچایا۔ تاہم اس موقع پر پاکستان کے وزیر خارجہ سرتاج عزیز نے منڈیلا کی تقریر کا یہ کہتے ہوئے خیر مقدم کیا کہ کشمیر ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر مذاکرات کی ضرورت ہے۔ کئی مبصرین کے خیال میں وہ اپنی تقریر کے ذریعے انڈیا اور پاکستان پر تخفیف اسلحہ اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے زور ڈالنا چاہتے تھے۔ منڈیلا کے صدارتی عہدے کی میعاد اگلے برس ختم ہو گئی، لیکن اپنے عہدے کی میعاد سے پہلے بھی انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ اس وقت ان کی میزبانی کے فرائض مشاہد حسین نے ادا کیے۔ وہ بتاتے ہیں کہ دوسرے دورے کے موقع پر نیلسن منڈیلا اپنی بیٹی کے ہمراہ پاکستان آئے تھے۔ چند برس پہلے 2016 اور 2017 میں نیلسن منڈیلا کے ایک پوتے نکوسے زوویلائل منڈیلا، جو منڈیلا منڈیلا بھی کہلاتے ہیں، پاکستان آئے تھے۔ وہ اس سے پہلے مسلمان ہوئے تھے اور علامہ طاہر القادری کی دعوت پر ختم نبوت کی ایک کانفرنس میں شرکت کرنے آئے تھے۔ نیلسن منڈیلا کے 1992 کے پہلے دورے کے فوراً بعد پاکستان نے ان کی سیاسی تنظیم افریقن نیشنل کانگریس کو پاکستان میں اپنے دفاتر کھولنے کی اجازت دے دی تھی۔ اس وقت تک جنوبی افریقہ میں اے این سی کی قانونی حیثیت متنازع تھی۔ پاکستان میں اپنی تقریر میں منڈیلا نے پاکستان اور پاکستانیوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا تھا، میں آپ سب سے کہوں گا کہ حکومت پاکستان اور اس کے عوام کے لیے اور دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کی بہتری کے لیے اپنا جام اٹھائیں۔ خدا حافظ۔ انہوں نے خدا حافظ اردو میں کہا تھا۔